صلي على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اس وقت ہم کارکنان میں موجود ہیں، ہم یہاں اس لیے تقریر کر رہے ہیں اس لیے کہ وہاں کافی دھوپ ہے، آپ لوگوں کے بیٹھنے میں اٹھنے میں زحمت ہو جائے گی، بہت زیادہ وہاں پر بھیڑ بھی ہے، تو انشاءاللہ کچھ چیزیں میں یہاں بتا دیں گے اور زیارتیں وغیرہ ہم وہاں جا کے وہیں پہ زیارت کریں گے. جو زائرین پہلے آ چکے ہیں، جو پہلی دفعہ آئے ہیں، سب لوگ میری بات کو آپ لوگ غور سے سنیے گا، اس لیے کہ ہم ابھی نجف میں نہیں ہیں، ہم ابھی کاظمین میں ہیں. ٹھیک ہے، یہاں سے ہم سب سے پہلے جائیں گے کاظمین، امام موسیٰ کاظم اور امام محمد تقی. ایک ہی زری کے اندر دو قبریں موجود ہیں، امام موسیٰ کاظم ساتویں امام اور امام محمد تقی، ان دونوں کی ہم لوگ زیارت کریں گے. پھر اس کے بعد یہاں جو ہے جو دو بزرگ عالم دین ہیں، سید رضی اور سید مرتضی عالم الہدیٰ، واقعی بہت ہی مظلوم امام ہیں ہمارے امام موسیٰ کاظم علیہ الصلوۃ والسلام، جن کا جنازہ جو ہے بغداد کے پل پر بہت ہی بے دردی کے ساتھ پھینک دیا گیا. اور امام موسیٰ کاظم امام محمد تقی علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت کی جتنی بھی فضیلتوں کو بیان کیا جائے وہ کم ہے. خود ہمارے اور آپ کے آٹھویں امام امام علی رضا علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ من زار قبر ابی بغداد کان کا من زار قبر رسول اللہ فی المدینہ. کتنی زیادہ فضیلت ہے کہ اگر کوئی انسان کاظمین پہنچے یا کاظمین پہنچنے کے بعد اگر وہ امام موسیٰ کاظمی امام جواد کی زیارت کرتا ہے تو گویا اس کا ثواب اس طریقے سے ہے کہ اس نے مدینے میں قبر رسول کی زیارت کی. ہم کہاں جا رہے زیارت کرنے کے لیے؟ کاظمین میں امام موسیٰ کاظم کی زیارت کرنے کے لیے، لیکن ہمیں ثواب مل رہا ہے مدینے میں قبر رسول کی. پھر امام فرماتے ہیں کہ من زار قبر ابی بغداد کان کا من زار قبر امیر المومنین فی النجف. کہ اگر کوئی انسان کاظمین پہنچے اور یہاں اگر وہ امام موسیٰ کاظم علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت کرتا ہے تو گویا اس کا ثواب اس طریقے سے ہے کہ اس نے نجف اشرف میں مولا علی کی زیارت کی. محمد آل محمد صلوات خواهد کو حمدم بر حمدم بر گل رو محمد عجیل علی سلامتی خودت و شفای مریضت بلند سلام سلام
Thank you.
خانم سرقانی به باب مراد مراجعه فرمایید. خانم مجموعه روستا